بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور ممتاز الاولیاء قطب العالم پیر ممتاز احمد شاہ قادری چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ یقیناً ان لوگوں میں سے ہیں جو ازل سے سعادت ازلی جن کی مقصود ہے آپ کی ولادت سے لے کے وصال تک کے واقعات بھئی العقول ہیں. آپ کی ولادت سے قبل اشارات مختلف بزرگوں کی طرف سے دی گئیں, آپ کا خاندان پس منظر, اس کے بعد ایک پہرے جنوں جو متلاطم رہتا, اس کے واقعات, بعد ازاں تلاش شیخ میں ایک طویل سفر, حضور میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پہنچنے کے بعد حضور میاں صاحب کے ساتھ وابستگی, پھر وہ حصہ مقصوم جب کمال کو پہنچا, اجرائے سلسلہ صحابیہ ہوا, اس میں جو روحانی مکاشفات اور بشارات مشائخ سلسلہ صحابیہ کی طرف سے عطا ہوئے, حضور علیہ السلام والسلام کی نگاہ التفات عطا ہوتی رہی, نتیجتاً خانقاہ عالیہ مرکز الصابریہ ایک حضور علیہ السلام کا زندہ معجزہ پاک وطن شریف میں حضور ممتاز الاولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے تبسم سے وہ پذیر ہوا. یہ تمام واقعات, یہ تمام معاملات درجہ بدرجہ مراحل کیسے طے ہوئے, اس کے لیے چراغ سلسلہ صابریہ پروفیسر میر غلام فرید شاہ قادری چشتی صابری مد ضلع العالی آپ کی زبان میں فرستے, چونکہ محرم درون میں خانہ اور ان کی ولادت حضور ممتاز الاولیاء کے ہاتھوں میں اور انہی کی آغوش میں پرورش ہوئی, تو انہی کی زبان اقدس سے یہ تمام واقعات اس بصورت انٹرویو سلسلہ وار ملاحظہ فرمائیے. یقیناً یہ ایک تعلیم و تربیت کے لیے ایک نادر اور نایاب ویڈیو بھی ہوگی اور عامدہ لوگوں کے لیے بھی اس میں بہت خیر کثیر کا باعث بھی ہوگی.